अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखे हैं न्यूज़ वन में अनस गोंदलू। नाज़रीन ने मुसलसल स्टॉक एक्सचेंज जो है वो मुस्बत में जा रहा है और इंडेक्स जो है वो बढ़ता जा रहा है और उसी के साथ जो इंडस्ट्री है उसमें भी जो है बूम आ रहा है। ये बात कर रही है हुकूमत, जिनका ये मौक़िफ़ है कि मुसलसल जो है आवाम के लिए मुस्बत जो इशारे हैं वो आ रहे हैं और उसी के साथ हुकूमत का ये दावा है कि जो महंगाई की शरह है वो मुसलसल कम हो रही है। सिंगल डिजिट में जो है महंगाई की शरह जा चुकी है। लेकिन असल हक़ाइक़ क्या हैं? अगर आम आदमी की बात की जाए तो वो किस हद तक इस हुकूमती मौक़िफ़ के साथ जो है एग्री करता है, क्योंकि अगर बात की जाए प्राइसेस की तो प्राइसेस का कंपेयर किया जाए पिछले मंथ्स के साथ तो वो कुछ और जो है फैक्ट्स एंड फिगर देता है। अगर कुकिंग ऑयल की बात की जाए तो आज से एक माह पहले उसकी जो रेट था 550 रुपये था, आज वो सेल हो रहा है 600 रुपये। घी की अगर बात की जाए तो वो आज से एक माह पहले 500 रुपये था, आज उसका जो रेट है वो 540 रुपये हो चुका है। अगर पेट्रोल की कीमत की बात की जाए तो मुसलसल एक हफ़्ता पहले 3 रुपये पेट्रोल की कीमत में इजाफा हुआ। दालों की अगर बात की जाए तो अगर दाल चना जो कि ज़्यादातर इस्तेमाल होती है तो उसकी कीमत में तकरीबन 60 रुपये तक का इजाफा हुआ है। फिर अगर आप अंडे की बात की जाए जो कि रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर घरों में इस्तेमाल होता है, सर्दी हैं, तो उसकी कीमत में 8 रुपये तक का इजाफा हुआ है। आवाम जिसको बारहा ये बताया जाता है और कहा जाता है कि आपको रिलीफ दिया जा रहा है। अगर स्टॉक एक्सचेंज मुस्बत जा रहा है, जो हुकूमत बात कर रही है कि जो इंडस्ट्री है वो मुसलसल बूम की तरफ जा रही है, तो पाकिस्तान के अवाम को नौकरियां क्यों नहीं मिल पा रही हैं, जॉब्स जो हैं वो अवेलेबल क्यों नहीं है। अवाम जो है अवाम जो है वो मुसलसल हुकूमत की तरफ देखती है कि कब हम कोई नौकरी में मिले। तो सवाल यही पैदा होता है कि अगर तमाम तर हक़ाइक़ और मईशत पाकिस्तान की बेहतर सिमत में जा रही है तो अवाम को क्यों नहीं सब कुछ नज़र आ रहा। ये अवाम के दरमियान हम भी जब भी जाते हैं तो उनका एक ही पॉइंट होता है कि जो महंगाई है वो मुसलसल बढ़ रही है, उनके जो मुश्किलात हैं वो मुसलसल बढ़ रही हैं। तो ये चीज़ों का जो हमने कंपैरिजन किया, क्या आज से एक माह पहले जो कुकिंग ऑयल की प्राइस है वो 500 रुपये थी, आज वो 600 रुपये तक जा चुकी है, तो क्या इसमें इजाफा हुआ या कमी हुई? 50 रुपये तक इसमें इजाफा हुआ। फिर घी के हवाले से हमने बात की कि वो 500 रुपये का मिला था, आज वो 540 रुपये हो चुका है। तो इस तरह तमाम जो चीज़ें हैं वो पहले से महंगी हो चुकी हैं। अगर नौजवानों की बात की जाए तो वो मुसलसल पाकिस्तान छोड़ के बाहर जाने पर मजबूर क्यों हैं? अगर मईशत बेहतर सिमत में जा रही है, हालात बेहतर हैं, आवाम के लिए मुस्बत इशारे आ रहे हैं, तो फिर क्या जो नौकरियां हैं वो एक आम नौजवान को वो क्यों नहीं मिल पा रही हैं? आवाम खुशहाल क्यों नहीं हो पा रही है? जो रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर आप देखते हैं कि लोग ख़ुदकुशी कर लेते हैं, हालात से लड़ते हैं। जब घर नहीं चल पाता है, जब घर का सर्कल जो है बिल्कुल इस नैच पे पहुंच जाता है कि उनका एक दिन का घर का सर्कल चलाना मुश्किल हो जाता है, तो फिर ये जो मुस्बत इशारे हैं ये क्या महज सिर्फ कॉन्फ्रेंस की हद तक है? क्या ये महज सिर्फ और सिर्फ आवाम को लॉलीपॉप दिखाने के लिए है कि सब कुछ बेहतर हो रहा है, लेकिन आवाम के हालात जो हैं वो बदल नहीं पा रहे हैं? क्या एक माह पहले जो पेट्रोल की कीमत थी क्या आज वही है? क्या एक माह पहले जो दालें जो अशय खुर्दनोश है उनकी जो कीमतें थी वो आज वही हैं? बिल्कुल ऐसा नहीं है, क्योंकि उनकी जो कीमतें हैं वो मुसलसल बढ़ती जा रही हैं। तो आवाम के जो मसाइल हैं वो कम नहीं हो पा रहे हैं, वो मुसलसल बढ़ेंगे। लेकिन जो हुकूमती नुमाइंदे हैं, जिस तरह इसहाक डार साहब ने गुफ्तगू की, उनका ये कहना था कि आवाम के लिए जो है वो रिलीफ है। शहबाज शरीफ साहब जो है मुसलसल दिन रात मेहनत कर रहे हैं और पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। जिस तरह शहबाज शरीफ साहब बारहा ये बात कर चुके हैं कि पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट आ रही है। अगर पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट आ रही है तो फिर जो हमारा नौजवान है जिसके पास नौकरियां नहीं हैं, तो वो नौकरी हासिल क्यों नहीं कर पा रहा है? अगर पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट आ रही है तो हालात पहले से बेहतर क्यों नहीं हो पा रहे हैं? अगर पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट आ रही है तो हमारा एक नौजवान पाकिस्तान छोड़कर क्यों जा रहा है? पिछले 3 साल के अंदर तकरीबन 20 लाख पाकिस्तानी पाकिस्तान से चले गए, तो उसका जिम्मेदार कौन है? अगर पाकिस्तान के हालात बेहतर हो रहे हैं तो पाकिस्तान की आवाम सड़कों पर एहतजाज करते हुए नज़र क्यों नहीं आते? अगर हुकूमत बात करती है कि मुसलसल मैशत बेहतर
بہتر ہو رہی ہے تو جو ایک کسان ہے اس کے حالات تنگ کیوں ہیں؟ کسان جس طرح روزانہ کی بنیاد کے اوپر سڑکوں کے اوپر کھڑا ہوتا ہے تو کسان احتجاج کیوں کر رہا ہے؟ اگر حالات بہتر ہو پا رہے ہیں تو پھر جو ہمارا ٹیچر ہے وہ احتجاج اپنا کیوں ریکارڈ کروا رہا ہے؟ یہی سوال ہے جو ہم پوچھنے کی کوشش کرتے ہیں حکومتی نمائندوں سے کہ آپ تو یہ بات کرتے ہیں کہ مسلسل پاکستان کے اندر ہر چیز کے اندر بوم آ رہا ہے تو حالات بہتر کیوں نہیں ہو پا رہے ہیں؟ پاکستان کی معیشت اگر بہتر ہو رہی ہے تو ایک عام عوام کو سہولت کیوں نہیں دی جا رہی ہے؟ تو دیکھیں اگر پاکستان کے اندر تمام تر چیزیں بہتر جا رہی ہیں، معیشت پاکستان کے اندر اگر بہتر ہے، اگر پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ آ رہی ہے، اگر پاکستان کے حالات بہتر ہو رہے ہیں تو یہ پاکستان کے لیے بہتر ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ایسا سب کچھ ہونا چاہیے، عوام کو ریلیف ملنا چاہیے، عوام کے جو حالات ہیں وہ بہتر ہونے چاہیے۔ اگر دیکھیں پاکستان آگے بڑھے گا تو پاکستان کے عوام کے لیے خوشحالی ہوگی۔ ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھے، چاہے جس کی مرضی حکومت ہو۔ کوئی ایسا کارکن نہیں ہوگا، کوئی ایسا شخص نہیں ہوگا جو یہ نہیں الفاظ ادا کرے گا کہ پاکستان آگے نہ بڑھے۔ ہر کوئی یہ خواہش مند ہے کہ پاکستان آگے بڑھے، پاکستان کے ہونے سے ہی ہم سب کچھ ہے، ہمارا سب کچھ ہے، پاکستان کے ہونے سے ہی ہماری رسپیکٹ ہے، پاکستان کے ہونے سے ہی ہم جو ہے آزادی کی جو ہے سانس سکھت جو ہے وہ لے رہے ہیں۔ تو حالات جو ہیں بہتر ہونے چاہیے، لیکن جب یہ سارے اشاریے ہم دیکھتے ہیں، جس طرح حکومت نے بات کی کہ مسلسل پنجاب کے اندر جو ہے پورے پاکستان کے اندر جو مہنگائی کی شرح مسلسل سنگل ڈیجٹ میں جا رہی ہے، تو یہ جو سنگل ڈیجٹ میں مہنگائی جا رہی ہے تو اس کے اثرات عوام کے اوپر نظر کیوں نہیں آ رہے؟ عوام کے جو حالات ہیں وہ پہلے سے بہتر کیوں نہیں ہو پا رہے؟ عوام کے نوکریاں کیوں نہیں جنریٹ ہو رہی ہیں؟ مسلسل جو ہے لوگ جو ہیں وہ سڑکوں کے اوپر کیوں نکل کے آ رہے ہیں؟ تو یہ وہ باتیں ہیں جو کہ ہر کوئی عام جو عوام ہے وہ جاننا چاہتی ہے۔ دیکھیں ہم جب بھی باہر کسی کا انٹرویو کرنے کے لیے جاتے ہیں یا کسی سے گفتگو کرتے ہیں، ان سے یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے حالات کیسے ہیں۔ تو جب بھی آپ ان سے یہ سوال کریں گے تو وہ کہے گا کہ میرا جو کاروبار ہے وہ پہلے سے متاثر ہو چکا ہے، اس کے جو حالات ہیں وہ پہلے جیسے نہیں ہیں، مسلسل جو ہے اس کو پریشانی ہے۔ دیکھیں ہم نے بات کی تھی کوکنگ آئل کی، گھی کی، پیٹرول کی قیمت کی، تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر ایک عام آدمی جو ہے وہ استعمال کرتا ہے۔ اگر حالات بہتر تھے تو کوکنگ آئل جس کی قیمت آج سے ایک ماہ پہلے 550 روپے تھی تو آج 600 روپے ہے۔ گھی جس کی قیمت 500 تھی آج 550 روپے ہے۔ دالیں جس کی قیمت دال چنا جو سب سے امپورٹنٹ ہے تو اس کی قیمت 340 روپے تھی اور آج 600 روپے ہے۔ انڈا جو ہے وہ روزانہ بنیاد کے اوپر استعمال ہوتا ہے تو اس کی قیمت میں بھی ڈبل اضافہ ہو چکا ہے۔ تو چینی، آٹا، یہ تمام چیزیں ہیں جن کی چیزوں میں مسلسل جو ہے وہ انکریز آیا ہے، ڈکریز نہیں آیا۔ تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ حالات پاکستان کے اگر بہتر ہوتے ہیں تو عام عوام کو ریلیف بھی دیا جائے۔ پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ پنجاب نے بڑے منصوبے شروع کیے، جس میں ہے اپنی چھت اپنا گھر کا منصوبہ تھا، جس میں سولر پینل کا منصوبہ ہے۔ تو یہ وہ سارے منصوبے ہیں جو حکومت کہتی ہے کہ ہم نے یہ شروع کر دی ہیں، لیکن عملی طور پہ یہ کسی جگہ پہ نظر کیوں نہیں آتے؟ عملی طور پہ اس کے اوپر کام کیوں نہیں ہوتا؟ اب سب سے جو بڑا مسئلہ ہے بجلی کے بلوں کا ہے۔ اگر حکومت یہ بات کرتی ہے کہ حالات بہتر ہو پا رہے ہیں تو بجلی کے بل مسلسل کیوں بڑھ رہے ہیں؟ لوگ جو ہے اپنے گھر کا کوئی نہ کوئی سامان بیچ کر، ہماری کافی ایسے لوگوں سے بات ہوئی، ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے اپنے گھر کا کسی نے اپنا بائک سیل کی ہے، کسی نے اپنی گولڈ کی رنگ سیل کی ہے، اس کے بعد جو ہے وہ اپنے گھر کا جو ہے بل ادا کر رہا ہے۔ تو اگر یہ سارے مثبت اشاریے آ رہے ہیں تو بجلی کے بلوں میں کمی کیوں نہیں آ رہی ہے؟ تو یہ وہ سارے سوال ہیں جو کہ ہر کوئی پاکستانی کرنا چاہتا ہے موجودہ حکومت سے کہ وہ کس طرح حالات جو ہے پاکستان کے بہتر کریں گے اور پاکستان کے عوام کو جو ہے وہ ریلیف جو ہے وہ دیا جائے گا۔ تو حکومت کے حوالے سے مسلسل جو خبریں آتی ہیں کہ حکومت دن رات جو ہے وہ کام کر رہی ہے، جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ کام نہیں کرنے دے رہی ہیں، وہ مسلسل جو ہے وہ احتجاج کرتی ہیں جس سے جو ہے پاکستان کا نقصان ہوتا ہے۔ دیکھیں احتجاج کرنا ہر کسی کا حق ہے، آپ کسی کو روک نہیں سکتے احتجاج کرنے سے، لیکن ایک سوال ہے کہ اگر اس احتجاج سے اگر حکومت کو کچھ نہیں ملتا اور اپوزیشن کو کچھ نہیں ملتا تو پھر نقصان کس کا ہوا؟
ایک عام آدمی کا ہوا جس کا اگر کسی نے ریڑھی لگانی تھی یا کسی نے کوئی چھوٹا موٹا کاروبار کرنا تھا، کسی نے دہاڑی لگانی تھی یا پھر کنٹینر لگا کے رستوں کو بند کر دیا جاتا ہے، تو اس سے نقصان ایک عام آدمی کا ہوتا ہے۔ حکومت نے کیا، حکومت نے موقف دینا کہ جو احتجاج ہے وہ ناکام ہو چکے ہیں، ہماری جو فتح ہو چکی ہے، تو اس سے حاصل کیا ہوا؟ کیا اس سے یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ احتجاج کرنے سے یا پھر حکومت کا احتجاج کرنے والوں کو روکنے سے ملک کے اندر تبدیلی آ جائے گی؟ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کے حوالے سے ہمارا موقف جو ہم نے عوام کا موقف اس کو کہا جائے کہ جو ہم عوام میں جاتے ہیں ان سے گفتگو کرنے کے لیے، ان کے حالات کے بارے میں جاننے کے لیے، تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں۔ اب سٹاک ایکسچینج سے مسلسل مثبت میں جا رہا ہے تو اس کے اثرات جو ہے وہ نظر کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ اگر پاکستان کی جو انڈسٹری ہے وہ بہتر ہو پا رہی ہے تو وہ اثرات نظر کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ تو یہ وہ سارے سوال ہیں جو کہ ہر پاکستانی جو ہے وہ جاننا چاہتا ہے۔ آپ بھی کمنٹ سیکشن کے اندر بتا سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیں نیوز ون۔ اللہ حافظ۔